الطاهرين المعصومين المسلومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون صدق الله سامنے پڑی ہے اس لیے تھوڑی جی توضیح اور تفسیر واسطے میں جناب کا گھنٹہ سوا لیسا اور اس آیت کا مطلب خیز ترجمہ یہ ہے اللہ حضرت انسان دے مخاطب ہے اور فرمایا ہے حضرت انسان کیا تیرا ایک گمان ہے جو میں اللہ نے تن ابس پیدا کیتا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ اور نال تیرا ایک گمان ہے جو تو لوٹ کے میری بارگاہ دے وچ نہیں ہونا ابس جب تک میں نہ سمجھائیں گے ابس کس نوا کیا ہے نا اتنے تھی آیت کا صحیح مفہوم سمجھنا اسی ابھی بھی میں ابتدا چرچ کر رہا ہوں کہ جناب نے سوے تو لے کے وہاں تک بڑے نعرے مارے بڑی بابا الحمدللہ نعرے مجلس کی رونق ہیں لیکن میں جتنا وقت ہے تھوڑے دیر پہ آپ سوچن کی زحمت دے سا اس واسطے کہ شیعہ مفکر ہوں گا گہرا ہوں گا عقل مند ہوں گا اور مجلس یہ راداری یہ عقل پہ پردہ پاؤنے واسطے نہیں بلکہ مومن کی فکر نو معراج تک پہنچانے واسطے ابس وہ کلا کے نزدیک جس کام کا کوئی مقصد اور کوئی فائدہ نہ ہوئے اس نو ابس آخیا رہتا جس کا کوئی مقصد اور کوئی فائدہ نہ ہوئے اس کا انہوں کیا آخیا رہتا ابس اس کی مثال ہے رجوعت نے اس طرح دیتی شاید جناب کا تجربہ بھی ہو میں یاد ہے جب میرے بچپن آ اسی مٹی یا ریت دے مکان بنے دیا سے پیر رکھیا اس کے ریت یا مٹی اکٹھی کی تھی پھر اس کو ذرا دبایا پھر بڑے آرام دے نال آہستہ آہستہ پیر نو کھسکایا اس نو سیا جیسے ایک کوٹھا بن گیا پھر اس کے بعد دوسرا کوٹھا تیسرا کوٹھا یہ وہ کوٹھے ہوتے ہیں جنہوں نے کوئی رہائش نہیں رکھ سکتا پھر گرا دیتے پھر ہر سارے نو بنائے اس نئے لوگ نے آخیا ابس جس کا کوئی فائدہ نہیں یا ایک مثال میں اور عرض کر رہے ہوں کہ جس طرح جناب نے امام بارگاہ ہے اور ایک شخص ہے جو باہر رہے گا ایک مٹھ مٹی بھی چاہ کے لے آؤں گا کے امام بارگاہ سٹ دینا پھر چلا رہنا پھر ایک موٹ مٹی بھی چاہ کے لے آنا سٹ دینا ویکن والا اندازہ لا سکتا جی شاید یہ بندہ برتی پاؤنا چاہتا حسب توفیق ایک ایک موٹ مٹی بھی کر کے برتی پا رہا ہے امام بارگاہ دے وچ لیکن اس کے بارے سے ایک ایسے شخص ہے جہاں پر ایک موٹ مٹی نہیں لے ہوں گا اتنے سیٹ دینا ایک تو پھر ایک موٹ مٹی نہیں جا کے باہر سیٹ دینا پھر باہر ایک موٹ
under here under F Motivate TV. It's no accuracy of us, just the Koi Maksada or Fayada. Allah Farmaya, my Hazrat Insan, no Abbas Fayada. نہیں کیتا بلکہ اس حکیم ذات نے کوئی مخلوق بھی فضول پیدا نہیں کی تھی. یہ الگ بات ہے. صادق آل محمد فرمائے کہ کسی فرمائے کسی انسان دی ذہنی اپروچ نہ ہوئے کسی مخلوق دی غرض خلقت تک. یعنی انسان نہ پیا سمجھ سکتا ہوئے جی اللہ نے یہ شے کیوں بنائی. تا اس دا نہ سمجھنا اس چیز دی دلیل نہیں جی اللہ نے وہ فضول بنائی. ڈھیر ساری چیزاں جنہاں دے پیدا کرن دا مقصد انسان نہیں سمجھ سکتا, اس حکیم ذات نے پوری شے بھی بے مقصد نہیں بنائی. کوئی شے بے مقصد نہیں بنائی تو اشرف المخلوقات مخلوق حضرت انسان نو بھی اس عالم اسباب وچ فضول نہیں بھیجیا. یہ جس دے وچ تسی اپنی زندگی گزار رہے ہیں اس طرح کے عالم اسباب, یا دوسرا نام اس کا ہے دار الامتحان. دار الامتحان کمرہ امتحان نو آکھیا رہتا, اور کمرہ امتحان ہوندا ہی امتحان واسطے, اس کا کوئی اور مقصد سیر واسطے وہ نہیں ہوندا, تفریح تباہ واسطے نہیں ہوندا. جیڑا بھی ہوندا امتحان واسطے ہوندا, اور موت اس وقت دنا ہے جب ممتحن ہاتھ چو پرچہ کھس لینا کہ بس ہوں تیرا وقت ختم ہو گیا. نالے پھر بعد پہ جن وقت تھوڑا, اس حکیم ذات نے جتنا وقت عطا کیتا اتنا ہی پرچہ حل کرنے واسطے دیتا. لہذا اس ذات نے بے مقصد نہیں بھیجیا بلکہ اس عالم اسباب اس دے بھیجن دا مقصد پریشان نہیں ہو گئے. مقصد ہے لیکن میں اس گرہ بعض اوقات بھیجن والے کا مقصد ہونا, لیکن جس نو بھیجا وینا وہ مقصد پہ عمل نہیں کرے نا. بلکہ میں نے عرض کرا کہ عربی وچ بھیجن والے مرسل آکھیا وینا, جس نو بھیجیا گیا اس نو مرسل آکھیا وینا. مرسل اور مرسل, مرسل یعنی بھیجن والے دا مقصد ہوندا بعض اوقات. مثلا میں مومنین اکرام جو کئی نوے گزارش کرا بھی میرے واسطے ایک گلاس پانی دا لیا, مثلا مثال آس پہ کریں. یہ جس نو میں بھیجیا میرے بھیجن دا مقصد تا ہے میرے واسطے ایک گلاس پانی, مقصد بھیجن والے دا ہے, لیکن وہ جس نو بھیجیا گیا وہ جدھر امام بارگاہ کے گیٹ چو باہر نکلیا تو سوچا ہوں کون گلاس تلاش کرے پھر پانی بھر کے لے آوے. لہذا مولوی صاحب مجلس پڑھ کے گھر چلے, میرا پتہ نہیں وقت زندگی چ ایک دوسرے دے متھے لگنا یا اس کی شرافت ہی ہے جس نو واپس لے آیا تھا, ورنہ وہ سوچے سی کوئی پتہ نہیں زندگی پھر متھے لگنا یا کوئی گلا. میری سمجھ آئی بھائی سرا تو نہیں لگنی چاہیے گا, ضائع نہ ہوئے. لہذا سال بعد اگر ملاقات ہو سی تو تیرے تھی گل بول بلا گئی ہو سی. یعنی وہ مقصد تے عمل نہیں کر رہے یہ سوچ کے جی شاید میں بھیجن والے دے متھے نہ لگنا پوسی, لیکن وہ ذات میرے بھائی پوچھا تیری سونی ہے لیکن وٹ بعد چڑھی مجلس تو بعد آپ نالے کے سامنے بھائی کہ انہوں وٹ نہیں چڑھنا چاہیے. سلوار پڑھو حضرت دی ذات.
سن بھیجا وہ ذات ایسی ہے جڑی اولاً تا اپنی قدرت کاملہ نال کسی وقت بھی انسان تو جدا نہیں. اسی واسطے معصوم فرمایا کہ جہاں بندہ چھپ کے گناہ کرے گا نہ چھپ کے رشوت لینی ہوئے تو سائڈ روم میں رہنا کوئی گناہ بھی چھپ کے کرے گا. معصوم فرمائے نے استاد تو نظریے دے وچوں ایک نظریہ ضرور ہے یا تو اس نے عقیدہ جو میں مخلوق تو چھپ گیا ہوں انہیں اللہ تو بھی, اور اگر اس نے یہ نظریہ ہے جو میں اللہ تو چھپ گیا تو پھر اس خدا نو منیا نہیں. اس منیا منو تو ہے نا جو محمد والے محمد نے منوایا, اگر اس کا نظریہ ہے کہ میں اللہ تو چھپ گیا تو پھر اس اللہ نو گویا منیا, اور یا نظریہ یہ ہے کہ اللہ تو میں چھپ نہیں سکتا اللہ ویکھ رہا تو پھر گویا مخلوق تو چھپ رہا. اس دن نزدیک تمام ویکھن والوں دے وچوں اگر اس نو کچھ فرق نہیں پاؤں تو صرف اللہ دے ویکھن نال نہیں پاؤں گا. چاہتا مرد تو بھی چھپا, ضعیف تو بھی چھپا, بچے تو بھی چھپ منیا, عورتوں تو بھی چھپ منیا, لیکن یہ جانتا آج میں اللہ تو چھپ نہیں سکتا پھر گویا اس دن نزدیک جس دے ویکھن نال اس نو کوئی فرق نہیں پاؤں گا وہ اللہ ہے, یعنی حکیم ترین ویکھن والا تلیا وہ ذات کسی وقت بھی انسان تو جدا. اور پھر اس ذات فرمایا کہ وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, اور تیرا یہ گمان ہے جی تو لوٹ کے میری بارگاہ دے وچ نہیں آنا. اور ایک جگہ تے نہیں کئی جگہ تے قرآن مجید دے وچ ذات عدیب نے یہ الفاظ دہرائے فرمایا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم سوما الہ ترجعون, کیویں انکار کرے سو تسی میرا جبکہ تسی کوئی نہ ہے, میں تھن خلق کیتا پھر میں تھن موت دے سا پھر میں تھن زندہ کرے سا اور بالآخر تسا لوٹ کے میری بارگاہ دے وچ. اتنی میں ایک چیز عرض کراں میرے بزرگ اور بھائیو, جس چیز اور نظریے نے موت نو زیادہ خوفناک بنا دیتا وہ یہ نظریہ ہے کہ موت فنا دنا نہیں. اگر موت فنا دنا ہو گیا تو پھر موت یہ کچھ خطرہ بھائی جدھر میں مر ویسا فنا ہو ویسا تو گویا میرے دوست احباب میرے عزیز رشتہ دار بچھڑ ویسا, میری دولت میری آسائشاں میری عیاشیاں ساری اتھے ہی رہ ویسا, یہ کوئی اتنا بڑا خطرہ نہ. جس نظریے نے موت نو زیادہ خوفناک بنا دیتا وہ یہ نظریہ ہے کہ موت تو بعد پھر ایک زندگی ہے اور اس زندگی دے وچ اس زندگی دے بارے جواب دے ہونا اس ذات دے سامنے جس کو زندگی بھی عطا کی تھی اے زندگی بھی. سمجھ آ رہی ہے نا, اس نظریے نے موت نو زیادہ خوفناک بنا دیتا. لہذا مقصد یقیناً اس حکیم ذات دے بھیجن دا مقصد ہے اور اس کو نسنا بجنا بھی ممکن نہیں. میرے چوتھے امام صحیح کام لگے فرمائیں لا محرب منه ولا مفر, وہ ذات ہے جس کو نسنا بجنا ممکن, جدھر چھپ بھی نہیں سکتے نس بھی نہیں سکتے, اور اس ذات نے بھیجے بھی مقصد کی خاطر اور پھر اس ذات کی بارگاہ دے وچ حاضر بھی ہونا تو پھر سوائے اس نے چارہ نہیں جو معلوم کری وہ مقصد کے ہے. وہ مقصد کچھ بھی میری گزارشات سمجھ آ رہی ہے پچھلے مجھے رہا ہوں, وہ مقصد اس ذات نے بڑی صراحت قرآن مجید دے وچ ارشاد فرمایا
فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. لیکن اس آیت کا ترجمہ کرن تو پہلے میں پڑھے لکھے حضرات میں کل سمجھانا ضروری سمجھنا تھا کہ اس آیت کا ترجمہ صحیح سمجھ آئے. کوئی مولوی صاحب یا عربی تو کوئی واقف حضرات تشریف فرما ہو, عربی دے وچ ایک حرف ہے جس نو اللہ آکھیا ویندا اللہ, اور اس دا نام ہے حرف استثناء. کی نام ہے؟ حرف استثناء. اس اللہ دا ترجمہ فارسی دے وچ, اردو دے وچ اور پنجابی دے وچ ہے سوا. کی ہے؟ تھوڑا تھوڑا زور جناب غلط سی سمجھنے واسطے. اس وقت کہ میں پہلے عرض کیتا مومن متفکر ہوندا سمجھدار سوچن والا. اللہ دا ترجمہ کی ہے؟ سوا. اور اس اللہ دا اور اس دے ترجمہ سوا دا فنکشن یہ ہے کہ جملے دے وچ اگر پہلے نفی ہوئے تے اللہ ثابت کرے سی, اور اگر پہلے اس بات ہے تو اللہ نفی کرے سی. پھر سمجھو, پہلے اگر اس بات ہے تو اللہ نفی کرے سی, اگر پہلے نفی ہے تو اللہ ثابت کرے سی. انہیں اس دا ترجمہ جڑا ہے سوا اس نے بھی یہی کام ہے, اگر پہلے ہے اس بات تو سوا نفی کرے سی, اگر پہلے نفی ہے تو سوا ثابت کرے سی. میں مثال عرض کروں تو شاید سمجھ آئے. میں اپنی زبان وچ اگر ایک جملہ آکھاں جی کوئی بھی مجلس تے نہیں آیا, یہ نفی ہے. کوئی بھی مجلس تے نہیں آیا, یہ نفی ہے, ٹوٹل نفی. اور سنن والا یہ سمجھ سی جی شاید کئی بندے وہاں بارگاہ وچ لاتی نہیں رکھی جب آخریا کوئی بھی مجلس تے نہیں آیا. لیکن جدوں آخسی نا کوئی بھی مجلس تے نہیں آیا سوائے, سوائے آتا ویسی تو سنا نہ سمجھ ویسی جی کوئی آیا بھی, جو پہلے آئی نفی اور اللہ نے ثابت کیتا. باویں جی آنے والے نا نہ چاہے پھر بھی اللہ سوا تو یہ سمجھ آ گیا جی کچھ لوگ آئے بھی. یا ایک بندہ تھا آج کسی بھی مجلس نہیں پڑھی, نفی ہے, ٹوٹل نفی. کسی بھی مجلس نہیں پڑھی, سننے والا سمجھی اس کا مطلب ہے کوئی مجلس پڑھنے والا پہنچے نہیں, مجلس ہوئی ہی نہیں. لیکن جب دماغ سی نا کسی بھی مجلس نہیں پڑھی سوائے, اس سوائے سن کے سننے والا سمجھ گئے سی جی کچھ لوگ پڑھی بھی, چاہے وہ نہ پڑھنے والے چاہے یا سمجھ آ رہی ہو. لہذا اگر گل سمجھ آئی تو ہوں میں عربی دے چارج کرا. عربی دے ساڈی دے ارسل مشک تجربہ بہت پرانا ہے, لیکن چونکہ متوجہ نہیں نہ ہوندے اس واسطے پتہ نہیں لگدا, ورنہ اللہ دے بارے ساڈی پریکٹس اس دن تو ہون لگی جس دن والد صاحب نے یا والدہ نے یا مولوی صاحب نے کلمہ طیبہ پڑھایا. پڑھایا لا الہ, توجہ ہے لا الہ, اس کا کیا معنی؟ کوئی بھی لائق عبادت نہیں, نفی ہے, 100% نفی. کوئی بھی معبود نہیں الا اللہ, سوائے ایک اللہ نے. یعنی پہلے آئی نفی, اللہ نے گویا ایک حقیقی الہ نو ثابت کیتا. اور مثال عرض کر دیواں, سور میری ہے جی میں لائی بیٹھا, آپ تو کوئی بندہ سبزی بیٹھا ہوئے پر انہیں ابا لا کے پر رکھ سی یا ماما رکھ سی تو میں تتھو کوئی کد سی نہیں. میں سمجھاؤنا مقصود ہے, عرض کیتا مومنین سمجھدار ہوں دے اور پندرہ صدی ہے فکر دا دور ہے سمجھن دا دور ہے, یا سمجھنا میرا بھائی. اور مثال عرض کر دے, اللہ نے اپنے پیغمبر نو فرمایا قرآن مجید دے وچ وما ارسلنا کا, اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اے میرا رسول میرا
ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਭੇਜਣ ਦਾ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਭੇਜਣ ਦਾ, ਨਬੀ ਹੈ ਇਲਾ। ਜਦੋਂ ਇਲਾ ਆਇਆ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਹੈ ਵੀ ਸਹੀ ਜੀ, ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਹੈ। ਇਹ ਇਲਾ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਨਫੀ ਕਰਕੇ ਇਲਾ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਬੇਸਤ ਦਾ ਮਕਸਦ ਦੱਸ ਕੇ ਅੱਲਾ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਬਮਾਰ ਸਰਨਾ ਕਾ ਐ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ, ਮੇਰਾ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਭੇਜਣ ਦਾ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ, ਮਗਰ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਹੈ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ, ਜੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਸਮਝ ਆ ਰਹੇ? ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਕੌਣ ਐ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆ ਲਾ ਅਸਅਲੁਕੁਮ ਅਲੈਹ ਅਜਰਾ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆ 23 ਸਾਲ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਰਸਾਲਤ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਫੀਸ, ਕੋਈ ਨਿਆਜ਼, ਕੋਈ ਉਜਰਤ, ਕੋਈ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਨਹੀਂ। ਨਫੀ ਹੈ ਇਲਾ, ਮਗਰ ਇੱਕ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਹੈ। ਇਲਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਇੱਕ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਸਿਵਾਏ, ਯਾਨੀ ਸਿਵਾਏ ਤੋਂ ਪਤਾ ਪਿਆ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਕੋਈ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਕੀ ਹੈ? ਅਲ ਮਵੱਦਤ ਫਿਲ ਕੁਰਬਾ, ਮੇਰੇ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਨਾਲ। ਇਸ ਚੋਟਾ ਤੇ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ? ਅਗਲੇ ਮਿਸਾਲਾਂ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਹੋਰ ਮੈਂ ਉਸ ਆਇਆ ਤੇ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਕਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਕਤ ਲੈਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਵੀ ਜਲਦੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਉਸ ਆਇਆ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ ਅਗਰ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਇਹ ਮਿਸਾਲਾਂ ਸਮਝ ਆਈਆਂ ਤਾਂ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਕਸਦ ਦੱਸਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਇਸ ਆਲਮ ਅਸਬਾਬ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣ ਦਾ, ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਵਮਾ ਖਲਕਤੁਲ ਜਿੰਨਾ ਵਲ ਇਨਸਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਜਿੰਨਾ ਔਰ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਜਿੰਨਾ ਔਰ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦਾ, ਇਲਾ ਸਿਵਾਏ ਇਸ ਸਿਵਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਕੀ ਹੈ? ਲਿਆ ਬਲੂਨ, ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਜਿੰਨਾ ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਚ ਰਹਿਣ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਆਬਦ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿਣ, ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਆਬਦ। ਕਈ MLA ਦਾ ਬੰਦਾ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ, ਕਈ DCO ਦਾ ਬੰਦਾ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ, ਕਈ ਪਟਵਾਰੀ ਦਾ ਬੰਦਾ ਖਵਾਉਣ ਲਈ ਫਖਰ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਕਰਨ। ਅਬਦੀਅਤ ਇਨਸਾਨ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਵਾਸਤੇ ਅਬਦੀਅਤ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹਰ ਵਕਤ ਜਦ ਤੱਕ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਰਹੇ ਹਰ ਵਕਤ ਮੇਰਾ ਆਬਦ ਬਣ ਕੇ ਰਹੇ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਬੰਦਾ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਖ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲੇ ਇਮਾਮ ਮੌਲਾ ਮੁਤਕੀਆਂ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਗਏ। ਇੱਕ ਮੁਨਾਜਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਇਮਾਮ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ, ਔਰ ਬਾਰਗਾਹ ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ, ਕਫਾ ਬੀ ਇਜ਼ਨ ਅਨ ਅਕੂਨ ਲਕ ਅਬਦਾ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਲੋਕ ਕਈ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਖਵਾਉਣ ਲਈ ਫਖਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬੰਦਾ। ਕੌਣ ਆਖ ਰਹੇ? ਅਲੀ। ਵਕਫਾ ਲੀ ਫਖਰਨ ਅਨ ਤਕੂਨ ਅਲੀ ਰੱਬਾ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਫਖਰ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਕਾਫੀ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹਰ ਵਕਤ ਜਦ ਤੱਕ ਰਹੇ ਮੇਰਾ ਆਬਦ ਬਣ ਕੇ ਰਹੇ। ਔਰ ਆਬਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਆਦੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਆਬਦ ਅਰਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਗੁਲਾਮ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿਸ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਸ਼ਨਖਾਹ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤਨਖਾਹ ਸ਼ਨਖਾਹ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਵੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਿਆ ਰਹਿੰਦਾ?
اگر گل نہیں سمجھ آئی تو میں مزید کوشش کروں سمجھاؤں بھی. حضرت یوسف علیہ السلام کا نام جی آپ نے سنیا ہوا نا، یہ گل میں اس وقت پہ سنے نا جی آپ دبا نہ سمجھ آئے. یوسف علیہ السلام جنہوں نے بلاوا خود سٹیا مصر دے لوگ لے گئے، اور اللہ دے معصوم نبی مصر دی اس مارکیٹ دے وچ گیا بیٹھا جتھے غلام وکدے ہاں. کوشش کرے سو تو سمجھو سی یہ جناب نویل بنا اللہ دے احسان ہے جس اسلام دے ذریعے غلامی تو نجات دیوائی، ورنہ وہ وقت بڑا مشکل ہے انسان واسطے. جب ایک انسان اپنے کنا نال سن رہا ہوں اکھی نال ویکھ رہا ہوں جی گاہک نے میرا اتنا ریٹ لا چھوڑیا لیکن اجے بھی میرا مالک ویچن واسطے راضی، پتہ نہیں ویکھ کے کتھے ویسا یہ دور ہاں نا. جب میں عرض کرا اللہ دا معصوم نبی مصر دی اس منڈی چ غلاماں دی منڈی لگی ہوئی، لوگ پھر ٹر کے غلام خرید رہے اور اللہ دا معصوم نبی ان کر کے بیٹھا ان دے کوئی انتہائی پریشان، ظاہر ہے وطن تو دور، بابے تو دور، گھر تو دور، سکے برا تو دور، پریشان بیٹھے. اب دمانہ سمجھانا چاہ رہے اولا تا حضرت یوسف نو خریدن تے اس واسطے کوئی تیار نہیں ہوندا جی میں اتنے خوبصورت جوان دی قیمت نہ بھر سکسا. ایک مالدار شخص تیار ہویا، میں نے انتظار کرنا پوندا جی گل تھوڑے ذہن تک پہنچے تو میں اگلی گل کروں، چونکہ ذہن عادی ہو گئے نا. آ بس یا خیبر سنیا، مولا علی دیا جنگا سنیا، تو بس نعرے لائی رکھے تو خوش بیٹھا لیا. مہربانی کرنی تھوڑا جہ ذہن تے زور دینا تاں گل اتنی مشکل نہیں جی سمجھ نہ آئے. اور میں اگر ناز ہے اللہ دی دتی ہوئی کسی استعداد تے تو یہ ہے جی میں گل سمجھاؤن دا طریقہ آنا، لیکن سمجھتی ہوا جی سمجھنا چاہتا. لہذا ایک مالدار شخص تیار ہویا کہ میں خریدا، لیکن قبل اس دے جی وہ پہلے سودا طے کریا اتھے آیا جتھے حضرت یوسف بیٹھیا. کیا کر لگا نوجوان میں تن بطور عبد خریدن والا، لیکن میں پہلے پوچھنا آیا اگر میں تن بطور عبد خرید نہیں تو کھانا کے جا کھاسے. یہ دے بندے نہیں سمجھ آ رہی ہیں خوراک کے جی کھاسے. حضرت جواب بھی فرمائیں دیں جیری تو کھوے سے جیری تو. اس دوے سوال کیتا کپڑے کے جے پیسے لباس، حضرت فرمائیں جے تو پوے سے. پھر سوال کیتا رہائش کے جے، حضرت فرمائیں جے تو رہے سے. اس نو شک پہ گیا آج شاید اپنے حسن و جمال دی وجہ تو میرا مذاق بنائی بیٹھا، صحیح جواب دینا نہیں چاہتا. اے مو ڈالا کیا کر لگا نوجوان ہوش کر، میں تن بطور عبد خریدن والا، اے میری شرافت ہے جی میں پہلے پوچھ رہا پیا کھانا کے جے کھاسے، بحیش کے جے رکھسے، لباس کے جے پیسے. اس ویلے اللہ کے نبی نے اس دفعہ سے بغور ویکھیا، فرمایا دن میں تو مذاق نہیں بنائی بیٹھا، تو خود عقل کر. جدر تو بطور عبد من خرید لے سے تو بن ویسے مولا، میں بن ویسا عبد، و تیری مرضی جے کھانا کھوائے میری کے مجال جے میں کھوائے اے کھانا تے اے نہ کھانا. جدر عبد دیا بڑی مرضی ہی کوئی نہیں تو پھر میری کے مجال جے میں کھوائے اے لباس پہندا تے اے. یاد رہے میرے بھائی اللہ فرما رہا میں پیدا ہی انسان نو اس واسطے کیتا جی جب تک رہے میرا عبد بن کے رہے، اور عبد وہ ہوندا جڑا کسی کام میں جی اپنی مرضی کھاوے تو وہ جیڑی شے وہ کھاون دی اجازت جس دا عبد ہے، جس تو وہ روک چھوڑے اس دے نیرے پاوے وہ جس دے پاؤن دی وہ اجازت. اگر عبد ہے اپنی مرضی کرے سی تو عبد ناراض. اور ذہن وچ رہے مدد اپنے نال القاب لائی ودوے مسلمان تے مومن
ਮੁਸਲਮਾਨ ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਮਵਾਲੀ ਤੇ ਉਬਦਾਰ ਤੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਤੋਂ ਹੋ ਸੀ ਤਾਂ ਕਈ ਸ਼ੈ ਬਣ ਸੀ ਆਬਦ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਈ ਸ਼ੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਆਬਦ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਮੋਮਿਨ ਤੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਅਗਰ ਆਬਦ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਈ ਸ਼ੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਤਸ਼ਹੁਦ ਜਦ ਨਮਾਜ਼ੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਤਸ਼ਹੁਦ ਦੀ ਦੂਸਰੀ ਗਵਾਹੀ ਕਿਹੜੀ ਦੇਣੇ ਆ ਵਅਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦਨ ਅਬਦੁਹੁ ਵਰਸੂਲੁ ਮੈਂ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣਾ ਜਿਹਦਾ ਰਾਦਾ ਬਾਬਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਬਦ ਪਹਿਲੇ ਹੈ ਰਸੂਲ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੈ ਅਬਦ ਪਹਿਲੇ ਹੈ ਰਸੂਲ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੈ ਅਬਦ ਹੋ ਸੀ ਤਾਂ ਕਈ ਸ਼ੈ ਬਣ ਸੀ عبد نہیں تو کائی شے بھی اگر عبد ہے تو اپنی مرضی نہ کرے سی کھاؤنے جا اپنی مرضی نہ کرے سی پاؤنے جا اپنی مرضی دھیان ہے تو جی ذات نال اپنے لائیو دو میں مسلمان بھی آ مومن بھی آ شیعہ بھی آ سونے دیے دو اگوٹھیے پائی بدو توجہ ہے مذہب صرف گلہ نہ نہ نہیں سونا شیعہ بیٹھے دیا سنی سونا مرد واسطے پاؤنا حلال یا حرام ریشم پاؤنا حرام ہے تے انگوٹھی سونے دی مرد پائی ود ہوئے آپ پائے تا ہی حرام ہے جی سس پوائے تا ہی حرام آپ تو کوئی بندہ ہے جواب آباد بندے آدھر جی نوی نوی منگنی ہوئی کہ ساس پوا چھوڑے ساس اگر سیانی ہوئے تو خود بھی پہلے حرام نہ کرے تے جوائی نو ہی شادی تو پہلے حرام دا عادی نہ کرے اگر عبد ہے تا اپنی مرضی نہ کرے سی اور اے بھی ذہن چاہے میں عرض کی تا عبد ہے تا مسلمان ہے اللہ دے نزدیک جز وقتی اسلام کوئی قیمت نہیں رکھتا سبحان اللہ اے پارٹ ٹائم وچ جڑے بندے مسلمان بن دے پارٹ ٹائم وچ جز وقتی بھائی امام بارگاہ وچ آیا تھا مسلمان بن گیا مسجد وچ آیا تھا مسلمان بن گیا باہر نکلیا تینوں کوئی پتہ نہیں میں کیا مسجد وچ آیا کتنی دیر مسلمان رہا سی پانچ وقت اگر نماز با جماعت بھی پڑھے دا منٹ بھی نماز لا لو پانچ دا ہے پنجا منٹ ہو گیا یہ جو چوی گھنٹے پنجا منٹ مسلمان رہا دا جی تریوی گھنٹے تے دا منٹ یہ کوئی پتہ نہیں میں کیا اس پنجا منٹ دے اسلام دی اللہ دے نزدیک کوئی قیمت نہیں اللہ دے نزدیک عبدو ہے جیڑا مسجد جیڑا مسلمان ہے انجے امام بارگاہ اچ مسلمان ہے انجے دکان تے مسلمان ہوئے جی اذان بھی دے وے اقامت بھی پڑھے جماعت نال پہلی رکعت نال شامل ہوئے تے دکان تے شیعہ وجے یا سنی ہوتا چم لال ہے یہ ان صرف دکاندار ہے مسلمان دکاندار گل سمجھ ہوتی ہوئی مسلمان جہاں چوبی گھنٹے مسلمان ہوئے جنو ہر وقت اللہ یاد ہوئے جی میں اللہ دا عبد ہوں مزدور ہے مزدور نماز با جماعت پڑھتا مسجد وچ مسلمان ہوتا امام بارگاہ وچ مجلس ہوتا مسلمان ہوتا لیکن مزدوری کر رہا ہوں اگر مالک ہے یا نہیں یہ جتنے گھنٹے اس کی ڈیوٹی ہے سڑک تے مزدوری پہ کرے گا مالک نہیں ویکھ رہا لیکن اس دے ذہن وچ ہے جی میں اللہ دا عبد ہاں اور اللہ میں ویکھ رہا اس نو اکثر اے مسلمان مزدور ہے فوجی فرمائی جناب نے لیکن جیڑا پکا نمازی ہوئے مالک اگر نہیں پہ ہوئے داس سے پاس ہوئے تو یہ بھی آس سے پاس ہوئے جی پھر یہ گلہ سمجھ ہونی ہے بھائیان اللہ کرے ہونی ہے بھائیان یہ بھی آس سے پاس ہوئے جی ہونے صرف مزدور ہے مسلمان مزدور اگر مسلمان ہے تو ہر وقت مسلمان
ڈاکٹر صاحب، میں مثال عرض پہ کرے اور بڑے نمازی، اس وقت معصوم نے فرمایا لا یورف المرو بکثرت الصوم والصلاۃ بل یورف المرو بحسن المعاملات. بندے دی بدیائی چیک کرنی ہوئے تو دی زیادہ نماز روزے نہ ویکھو، نو معاملات چیک کرو. معاملات کیسا؟ ڈاکٹر صاحب پتہ لگا ایک ایسا مریض پہ ہوتا جن سارے علاقے دے ڈاکٹر جواب دے چھوڑیا، ریفر کیتا نے میرے پاس، علاقے چ کئی ڈاکٹر کو علاج نہیں، اور ہن سوچیں دے پے جی اللہ نے اس انسان دی خدمت واسطے صرف میرا انتخاب کیتا، میں نے اللہ نے منتخب کیتا اس مریض دے علاج واسطے، اور اگر میں علاج اس کو تائی کی تھی تو میں قاتل شمار ہو سا. اس جذبے نال اگر علاج پہ کرے نا تو یہ مسلمان ڈاکٹر جی مسجد مسلمان آئے جی کلی دیکھتے ہی مسلمان ہے، تو جی نمازی ہوئے پکا آزادار بھی ہوئے تو پتہ لگا کوئی مریض ہے جی پہ جی سارے ڈاکٹر جواب دے چھوڑیا سوائے میرے ان کی نہیں بھائی نہیں سکتا. یہ دیو نے تو پہلے تخمینہ لائی بیٹھا بھائی آج پہلے دن تو اتنا بل بنے سا جس ویلے ایڈمٹ ہو گیا تو وقت صحیح چم لے سا. اگر شعبے نال ہوٹل کا کوئی میرا بھائی بیٹھا ہوئے سرگوئی دے بھی بڑے ہسپتال بڑے باہر ڈاکٹر دی منڈی لگی ہوئی ہوتی بورڈ ہی بورڈ، اور وہ میں پتہ لگا جی ہر روز ہر سپیشلسٹ نو ایک لسٹ دیتی ہوئی نہیں جی اتنے بیڈ خالی ہو گئے کوئی بیمار ہے یا نہیں، بیڈ پورے ہونے چاہیے شام تک، اور پکڑ پکڑ کے ڈکی آدھے جنا جی بیڈ پورے ہونے چاہیے. انہیں جڑا اس جذبے نال پہ سوچے دا اے صرف ڈاکٹر ہے مسلمان ڈاکٹر نہیں. میں صرف شیعہ واسطے گفتگو نہیں کر رہا، پورے اسلام واسطے پورے مسلمانوں واسطے کر رہا. اور توجہ رہے میں باقی شعبے کی مثال کیوں دے اپنی مثال دے، مولوی صاحب مولوی صاحب تقریر پہ کرے دے تے دوران تقریر یہ جی گل ذہن چ گئی فوراً جھٹکا لگا نے ہائے اگر یہ گل کرے سے تو فلانا فلانا ناراض ہو گئی سی. زیادہ گل نہ کر اور اس گل تے پردہ چپایا ذرا پرو واللہ مار کے گزر گئے. یا بندہ مسئلہ پوچھنا آیا مدرسے چ بیٹھے مسجد چ بیٹھے گھر چ بیٹھے مولوی صاحب بندے مسئلہ پوچھا اور مولوی صاحب جان دے جس مسئلے کا حل ہے لیکن فوراً سوچے نے اگر یہ جواب دے ساتھ یہ تو ناراض ہو گئی سی لہذا دین دا کنڈ چکی تھی مولوی صاحب دین دا کنڈ چکی تھی نے انو راضی کرن واسطے اللہ دی ناراضگی دی پرواہ نہیں پہ کہنا جی اے راضی رہے معاف کرنا ہے جڑا بندے دی خوشنودی واسطے اپنے خالق نو ناراض کیتی بیٹھا ہے صرف مولوی ہے مسلمان مولوی نہیں. اے مسلمان مولوی نہیں مسلمان ہوئے جڑا ہر وقت مسلمان ہوئے ہر وقت عبد ہوئے. اور میں ایک عبد کی گل سنائی چاہ وقت میرا ختم ہو گیا لیکن ایک عبد کی گل تاکہ سارے پتہ لگے عبد خدا کیویں ہوندا. خلیل خدا ابراہیم علیہ السلام آتش نمرود دے وچ سجدے نے. اگر اجازت دیو تے گل میں تھوڑی جی تفصیل نال سنائی چاہوں. مشرکین سارے گئے ہوئے آن عورتاں مرد میلے تے میلا جان دیو لگ رہے تھوڑے علاقے چ میلے آؤ تو میدانی علاقے چ بڑے میلے لگنے ہیں تے وقت جٹ جڑ ویلے بیٹھے پے ہوندے نے میلے تے تے ایک دور بعد جلدی تو رچ کتے دی بھیڑی ہو گئی تے وقت مان کے کی کرنا مشرکین
لے لیا. یہ گل تو سنے نا جی, عبد کس نو آتا ہے؟ جی ہر وقت اللہ کا عبد ہے, کسی وقت بھی اپنی مرضی نہیں. کوڑا لے کے کسی دی لات, کسی دا ہاتھ, کسی دا کان, کسی دا ناک, کسی دا کوئی اس بن شان کے کلہارا اس دے کندھے تے کھڑا کر دیتا جہاں سارے تو وڈا. جی واپس آئے پھر کیا کر لگے, ابراہیم عموماً انہاں دا مخالف رہندا تے پیچھے ہاں بھی وہ اسی دا سے کوئی نہ پیچھے وہ ہاں. یہ میں کہانی نے جے میں چکا کٹ کے نہ پہ سنے دا, اللہ دے قرآن دی آیات دا ترجمہ پیش پہ کرے گا. یاد رہے آکر لگے بلاؤ تے پوچھو. خلیل خدا نو بلا لے نے آگے لگے سارا کچھ جڑا ہویا پیا ہے تو کیتا. اتنے بعد پہ آدران آتے جی خلیل خدا جھوٹ بولیا, حالانکہ ایسا نہیں, جھوٹ نہیں, دلیل دیتی اللہ کے نبی نے, خلیل خدا نے دلیل دیتی, عقلی دلیل. اور توجہ ہے, اتنی بڑی عقلی دلیل جس دلیل نے اس دور دے مشرکین دے مغز بما کے رکھ دیتے. جواب فرمائیں دے انہاں تو پوچھو اگر یہ بول سکتے تو پھر سارا کچھ اس کیتا جڑا سارے تو وڈا. شرط ہے, اگر شرط ہے, اضافات شرط فات المشروط, اگر دی شرط پہ لے دے اگر یہ بول سکتے تو پھر اس کیتا جڑا سارے تو وڈا. وہ حضرت سیدے پہ جی نہیں بول سکتے تو بعد کسی اور ہی کیتا دی. اگر یہ بول سکتے تو پھر اس کیتا جڑا سارے تو وڈا. اتنی بڑی وزنی دلیل آئی نا قرآن آتا سما دو کے سولا سہم سارے سر چکائے تے سوچن لگ پین بھائی گل تو اس جڑے دی ٹھیک ہے, گل رائے کر چھوڑی ہے نا. سما دو کے سولا رو سہم سوچن لگ پین جی گل تو اس جڑے دی ٹھیک ہے. خدا تو وہ ہوتا جو مخلوق دی حفاظت کرے بھائی, سن کوئی کہاڑے مارے آ تو بچاؤنا ہا دن, چلو سن نہ بچائے نا اپنے آپ نو تو بچائے نا. جی اپنے آپ نو ہی نان بچا سکتے تو کم از کم سن بندہ تو دسا نا. لیکن نہ برا دے دے اج تک سن بندہ ہی نہیں دس سکتے. اگلی آیت چلے نے اپنے خلیل کا قول نقل کیتا. اجے سچیں دے پیا خلیل خدا نے ایک اور کھلا ماریا, فرمایا اف لکم ولی ما تعبدون, فرمایا تواڈے تے ہی افسوس ہے تے انہاں تے ہی افسوس ہے جنہاں دی عبادت تسی کرے دیو. سبحان اللہ, جڑا تو بندہ ہی نہیں پیدا سکدا. لیکن گل سمجھو نہیں, باطل دی یہ خاصیت ہے, باطل جب دلیل چھڑدا نا پت لڑن دی کوشش کرے گا. پہلے حق دلیل پیش کرے دے, باطل کول دلیل کوئی نہیں ہوندی, وہ لڑن دی کوشش کرے گا. مقصد یہ ہوتا لڑائی جی بڑھ رہی سی لوگوں گل نہیں بول رہی سی, سچا کون ہاتھ جھوٹا. لہذا اہل باطل لڑن دی کوشش کرے دے, اہل حق دلیل پیش کرے دے. ابراہیم دلیل پیش کی تھی, دلیل دا جواب کوئی نہیں. لہذا دن میں دیکھے پہ پھر وہ اپنے خدا ماں دی مدد انہوں چاہ کے سب تو آگے چھے. یہ دلیل اسے فرعون دا نتیجہ تشدد تے فرعون لہذا پکڑے نے. اور اللہ دے معصوم نبی نو منجنیق دے وچ رکھے نے, منجنیق جس دی آج کل ماڈرن صورت توپ ہے. گولے پر صاحب ہے نا فوجی علاقے نال تعلق رکھ دیو. پہلے زمانے چ پتھر سٹے ویندے دور کھڑے ہو کے دشمن تے پتھر سٹنے واسطے مشین ہوندی ہے منجنی, چونکہ آگ اتنی آئی قریب بن کے سٹ نہیں سکدے. خلیل خدا نو منجنی کے رکھیا نے اور دھکا دیتا ہے. لیکن وہ اللہ
یہ ریانا رکونی بردن و سلامن علی ابراہیم آگ کے آگ دے وچو سارن دی قوت سلب کر سکدا سلب کی تیس نا پتر گھر سمجھ آ رہی ہے بھائی اس تے او ذات قادر ہے جی آگ آگ بھی رہے تے سارن دی قوت نہ رہے کوئی شیعہ سنی مفسر ہے تو انناک سی اللہ جل جلالہ کہ یا نار کونی بردن و سلام علی ابراہیم و دریا بن گئے ہوئے نہیں ایسا نہیں آگ آگ بھی نہیں تے سارن دی قوت اللہ سلب کر لے اے اس تے اوزاد کا دل ہے جے پانی پانی رہے پیاس بجھاؤ دی قوت وہ سلب کر لے یہ قادر اللہ اس دی مرضی پانی دی وچ پیاس بجھاؤ دی طاقت رکھے یا سلب کر لے پھر بھاویں جتنا پیندا رہے پیاس بندی گئی سی لہذا او اللہ جڑا آج نو حکم دے کہ ٹھنڈے کر سکدا او اللہ اس تے بھی قادر ہے ستر والے تے عذاب نازل چ کرے ہاتھ چل کر چھوڑے ستر نہیں دے رہے لیکن حکیم ذات جان دی اگر اج میں انہاں نوں ستر دے واں تے بڑو دے معاشرا اکثر ست کھچ ماری آئی اصل تو مزاق کیتا دھمکی دیتی آئی چھٹنا کوئی نہ اللہ چاہتا ہے جو کچھ کر سکتے ان کار گزر وہ ذات اپنی قدرت کا عملہ دا مظاہرہ کر رہی لیکن یہ ابراہیم ہے فضا دے رجال ہے منجری کے جو نکل چکے میں دسنا چاہتا جی عبد کس نو آتے فضا دے وچ جا رہے منجری کے جو نکل چکے آگ تائیں جی پہنچے نہیں لیکن مطمئن ہے اور میرا محترم مجمع بھائی میں ایک عرض کراں قسمت دی ایک ڈیفینیشن اے بھی ہے کہ معصوم دی عقل اتنی قابل ہوندی جیڑی کسی مصیبت وچ نہ گھبراہٹ دا شکار ہوندی نہ بخلاہٹ دا شکار ہوندی دیکھو یہ ذہن بٹھانا غلطی ہمیشہ اس وقت ہونی ہے جب عقل کام کرنا چھوڑ دے وے عصمت یہ ہے عقل اتنی کامل ہوتی معصوم دی مصیبتاں دے پہاڑ ٹوٹ پاؤ یہ عقل نہ گھبراہٹ دا شکار ہو سی نہ بخلاہٹ دا شکار ہو سی لہذا گھبرائے ہوئے نہیں مطمئن ہے اللہ یاد ہے فضا دے وچ بیٹھے پئے جبرائیل علیہ السلام آ گئے جبرائیل علیہ السلام جبرائیل کوئی چھوٹا موٹا بندہ نہیں اللہ کا مکرم فرشتہ ہمیشہ انبیاء کو رونا لا اے گل سمجھنی ابراہیم دے کان نال آ کے آدھے یا ابراہیم ہو حلق حاجتن اے اللہ دا خلیل تیرے اتنے بڑا اوکھا وقت آیا ہویا میرے لئے کوئی خدمت ہے تھوڑے مجھے گل سمجھی میرے لئے کوئی خدمت ہے پر اگر گھبرائے ہوئے ہونا تھا کنا کوئی کر سکتا تو کار آگ تو نیرے آ گئی بچا سکنا تو بچا آگ تو نیرے آ گئی کئی بات والا لیکن نہیں عقل کم کر رہی جبرائیل دن اللہ کا حاجت میرے لئے کوئی خدمت ہے فرمائیں دن اما الہ فلا اگر تو آپ پہ آیا تو میں تیری کوئی ضرورت نہیں جبرائیل ہے جبرائیل پر میں نے کوئی ضرورت نہیں تیری اگر آپ پہ آیا تھا جبرائیل آتے تک کہیں بھی ضرورت ہے بھی صحیح اور کبھی گھبرایا ہوئے بندہ ان بھی یاد چھوڑے لگا مرد تو سر پر پیا آتا میں کہیں بھی ضرورت ہی نہیں بھائی بچتا تھا ہاں نہیں لیکن گھبرایا ہوئے ہوئے تھا جبرائیل نے جواب جا دینا اگر آپ پہ آیا میں تیری کوئی ضرورت نہیں جبرائیل آدم تن کہیں دی ضرورت ہے بھی صحیح فرمائیں دینا ہاں جس دی میں ضرورت کے خود بیک لیا اگر میں بچاؤنا چاہ سی تو بچا لے سی جس سارنا چاہنا تو میں سار ویسا اپنی مرضی نہ کرے سا نبی رسالہ
بازار ہے دمشق دا بازار ایک اب دی ہور گل سنا کے میں دو جملے مسائل دے پڑھا اور دمشق دا بازار سیدہ اور غیر سیدہ وہ بازار ہے نا خدا گواہ اس بازار ہی زین العابدین تو آئے تھے میرے چوتھے وہاں وہ جملہ آکھیا جیرا نہ کربلا چ آکھے نے نہ کوفہ چ آکھے نے میں خود حیران ہاں تازیانے لگتے تو کربلا چیویں دے رہے پتھر لگتے تو کوفہ دے بازار چیویں دے رہے لیکن کوئی ایسی تکلیف بیمار نو پہنچی نا مورخین آدھے روندے ہی ویندے تھے آدھے ویندے یا لیتنی لم تلدنی امی اے کاش میری ماں میں نہ جایا ہو گیا معصوم کدی کوئی جملہ بتا کے نہیں آتا میں گل سمجھانا چاہنا ایک کمینے جنرل مولا دے جملہ سنیا نا اس دوئے گروہ نال تعلق رکھتا ابراہیم ابن طلحہ استنا ہے اس انداز لایا زین العابدین اتنا پریشان اور گھبرایا ہوا نا یہ موت دی دعائی منگتا رہنا اور ظاہر میں عرض کر بیٹھا ہے بڑا اوکھا وقت آ بیمار واسطے جی بہنوں کے ماما پتھر چلے دیا لینی ہو روز مجلس سن دیو نا سارے نکلے تو روڑا نہیں ہوتے جی زہرا دیا دیا پتھر لگے لیکن ایک گل گھر بہ کے سوچی کر جب فارغ ہوئے انسان دی فطرت پہ کئی نو کوئی پتھر مارے نا غیر شعوری طور تے اس دے ہاتھ اٹھ دے دفاع واسطے ہاتھ اٹھے سی جی میں ہاتھ تے جھلا لیکن انہاں بیبیاں پتھر پہ لگنے جنہاں دے ہاتھ پاسے گردن بدھے ہوئے جنہاں دے سر تے کپڑا کوئی نہیں اور سنیا زین العابدین نو اے دعائی منگدے ہاں سوچے آج اتنا گھبرایا ہویا بیمار شاید اس تو اسی یوں گل اتھے منوا لئیے جیری حسین تو کربلا دے وچ اسی نہیں منوا سکے اگر زین العابدین اتھے شکست منوا جیتے تو مطلب ساڑا مقصد حاصل ہو گیا لہذا رش نو چلین دو یا پہنچے آپ تھے جتھے بیمار ٹلدہ ویندا مورخین آدھے حالت ہے یہ دو کمینے دھکا دینے بیمار دا متھا اس دیوار تے وہیں لگنا یہ تو دھکا دے اندر دوئی دیوار تے متھا وہیں لگنا اس مو ڈالا کیا کیا یمن الحسین او حسین دا قیدی بچنا لیمن الفرج زرمن دس کر بلا دے جتیا کاؤنے یہ بڑا اوکھا کئی غیور تے سوال کرنا لیکن میرے مولا بخلار تے شکار نہیں جان دے اندر میں بہنا تے ماما نو رہے کہ کیوں بازار رہی پتھر جلیں دا رہنا میرے مولا جان دے کیوں ماریا گیا میرا مظلوم بابا جنہوں نے ساکیا نہ جتیا کون ہے میرے مولا اس دی اکھی دے چکھی پائیا فرمائے دن اگر یہ پوچھنا چاہنا تو سوڑ زین العابدین دا جواب اگر آزان آن دی روے تو سمجھی حسین جیت گیا اگر آزان بند ہو بنجے تو بات سمجھی تیرا یزید جیت گیا میرے جوان دوستوں میں بحثیت سید بحثیت مہمان تو اڈی منت کرے سا نماز شیعہ صدوا کے قضا نہ کی تھی کر کوئی بندہ شیعہ خواہ کے نماز قضا نہ کرے اور میں تو بہانے بڑھا ہے جی میں ماتم کرے نہ رہا مصروف رہا میری امامہ بہنہ بہانہ کرن جی میں مصروف رہی ہاں یہ سوچے کر جی میں زیادہ مصروف آؤں یا زہرا دیا دیاں زیادہ مصروف آؤں وہ جدر چکر دیو خیمے انہوں آگ لگی ہوئی آئے جدر چکر دیو خیمے انہوں آگ لگی ہوئی آئے کتنی شریعت یاد آئی زہرا دیا دیا پھر بزرگو اور بھائیو مطا تم آکے میں ماتا میں مصروف رہا خدا گواہ ہے تو بطول دیا دیا تو بڑا زادار نہ ہو سکتا تیرے کو چھری ہو سی چاکو ہو سی زنجیر ہو سر لیکن زہرا دیا دیا دے بارے بارے خین آتے جتنے کئی ہاتھ آزاد آنا کوئی پتھر جنر آ رہا نا بطول دی دینوں میری سین سینے دے وچ مار کے دیا ہائے میرا غریب پھرا اور پھر کتنا رنیا نو سین نو کتنا ماتم کیتا ہو گئی میرے حصے دی مکان میں جملہ پڑھ کے سدے چھڑے دا بیا کتنا رنیا کتنا ماتم کیتا نے یہ جملہ یاد کرے آئے رونا لے یاد آئے استاد علماء فرمے دیا
رات یہ دیا شام کی قید نبھا کے مدینے واپس آئی ہیں نا. فطرت تقاضا شیو دور دا مسافر دے جاؤ کا سفر کرے جس ویلے وطن دے آثار نظر آؤں تو خوش ہوتا کہ میرا سفر ہو گیا, میری منزل ختم ہو گئی, میرا وطن قریب آ گیا. لیکن پرمند بطول دیا دیا کوئی ایڈیاں اجڑ کے واپس آئی ہیں نا, مدینے دے آثار نظر آئے نظارہ دی دینو میری سین ہاتھ ودا کیا دی مدینہ تجدد نا او میرے نانے دا شہر لا تقبلینا سن قبول نہ کر سن قبول نہ کر اسی تیرے وچ رہن دے قابل نہ پئے. اجرکم اللہ میں تاریخ پڑھیا علی دی ودی دی جنتا کرن دی دین اللہ دے دین دی بحثیت امام میں اجازت دے چا میں جنگل دی زندگی گزار کے مر ویسا من مدینے نہ لے وان. لیکن امام دا حکم آ میری سین حکم مان کے آئی اور سب تو پہلے نانے دی قبر تے آئی. خدا جانے اس وقت پیغمبر دی قبر تے روضہ آیا نہیں لیکن نانے دی قبر تو ہے اون تو پہلے حسین بختیار مرحوم ایک مجلس ہی فرمایا پیغمبر دی قبر دے قریب ایک کھجور دا درخت آ سفر دی تھکی ہوئی علی دی دی اس درخت دے نال پیشانی دی ٹیک لائی. اللہ کرے میں گل سمجھا لے انہاں فرمایا سفر دی تھکی ہوئی علی دی دی اس کھجور دے درخت نال پیشانی دی ٹیک لائی. کئی مومن آکھے مولانا ان کے میں پیا جو بی بی پیشانی دی ٹیک لائی تھکا ہویا مسافر تکاٹ دی ٹیک لینا درخت لبے دیوار لبے تھکا ہویا مسافر کاٹ دی ٹیک لینا. لیکن تسی آج بی بی پریشانی دی ٹیک لائی انہاں رو کے مرمایا کانڈ دی ٹیک ہو لینا جی دی کانڈ سلامت ہو وے او بطول دی دی کانڈ اتنی زخمی آئی جی کانڈ دی ٹیک نہ لا سکدی ہے پریشانی دی ٹیک لائی. اجرکم اللہ تھوڑی جی دیر تو بعد نانے دی قبر پہ آئی ایک ہاتھ نانے دی قبر پہ رکھیا آخری لفظ میری سینا دی یا جدہ ایونو نا مجروحتن نانا سی تیرے حسین نو اتنا رنیا ساری آنکھی زخمی ہو گئی و قلوبو نا مکروحتن اسا اتنا ماتم کیتا ساڑے سینے چھوڑے با